आज तो मैं करूंगी, फिर अगले हफ्ते फिर देखा जाएगा, फिर मैं बता दूंगी। ओके, ठीक है, चलें हम शुरू कर लेते हैं अपनी क्लास को। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बना ज़िदना इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क्किहना फ़िद्दीन। आमीन या रब्बल आलमीन। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। तो हमारा है फेल मुजारे में ताकीद पैदा करना, ठीक है। तो लास्ट टाइम मैंने आपको बताए थे, सबसे पहले हमें फेल मुजारे की गिरदान जो है ना वो अच्छी तरह आनी चाहिए, ठीक है। जब हमें फेल मुजारे की गिरदान आएगी तो फिर हमें ये जो थोड़ी बहुत जो तब्दीलियां होती हैं वो हमें करनी इतनी मुश्किल नहीं लगेगी। अच्छा। जो फेल माजी की जो गर्दान है ना, वो आपको मैं बताऊं, फेल माजी जो है वो मबनी है। फाला फाला ही रहता है, फालत ही रहता है, उसमें कुछ भी इधर उधर से अगर हम उसमें लगाते हैं, कुछ हरूफ उसमें इजाफा करते हैं, उसमें कभी चेंजिंग नहीं आती, ठीक है। लेकिन फेल मुजारे की जो गर्दान है वो मौरब है, उसका एराब जो है वो बदलता रहता है। देखा हमने यहाँ पे, हमने जब उसमें लामे तकीद दाखिल करते हैं इसमें, और फिर क्या होता है, आगे से उसकी तब्दीली आना शुरू हो जाती है गिर जाते हैं उसके। है ना, तब्दीली आना शुरू होती है। तो मैंने आपको फेर मुजारे की ये जो गर्दान है, जब हम इसमें तब्दीली पैदा करेंगे, और इसमें चूंकि डबल तब्दीली है, लामे ताकीद लगाएंगे और साथ नून, नूने खफीफा या नूने सकीला, अभी हम सिर्फ नूने सकीला की बात कर रहे हैं, नूने खफीफा की बाद में करेंगे। नूने सकीला से डबल तकीद पैदा होगी, ठीक है। और इसके लिए मैंने आपको 6 पॉइंट लिखवाए थे, जी जी। दोहरा लेते हैं उसको। 6 पॉइंट। पहला पॉइंट जो था हमारा, नंबर 1 पॉइंट था कि सातों नूने अराबी गिर जाती हैं। पहले मैं गर्दान आपके साथ शेयर करती हूँ, तो फिर उस पे मैं आपको साथ साथ समझाती हूँ कि क्या करना है। हम्म, यहाँ देखें, हमारे पास ये है, ये देखें, या फालू या फालानी या फालूना, तफालू तफालानी या फालना, तफआलू तफआलानी तफआलूना तफआलीना तफआलानी तफआलना अफआलू नफआलू। ये हमारी किसकी गर्दान है? फेल मुजारे की गर्दान, बता रहे मरूफ की गर्दान, सादी गर्दान। अब मैंने जो पहली बात की है कि पहला पॉइंट जो है हमारा, नूने राबी गिर जाते हैं, ठीक है। और नूने राबी हमारे पास कितने हैं? 7, ठीक है। 7 नूने राबी यहाँ पे हम देख लेते हैं। या फलानी, या फलूना, अब इनके नून आपने गिराते जाना है। तफ अलानी, तफ अलानी, तफ अलूना, तफ अलीना, तफ अलानी। बस ये हमारे हो गए 7। कैसे हो गए 7? देखते हैं दोबारा। 1, 2, 3, 4, 5, 6, और ये वाला 7, तफलीना। और ये 2 इधर है, 2 इधर है, 2 2 करके, है ना। देखिए 2 इसमें है, लेकिन इसमें 1 है, और इसमें कितने हैं? इसमें 2 है, फिर इसमें चार तो सारे वो तस्निया के हैं ना, चारों तस्निया के हैं। चारों तस्नीया की है, बिल्कुल। 2 जो है वो जमा जमा मुजक्कर, के हैं। जमा मुजक्कर की है, और एक जो है वाहिद मुअन्नस का है, ठीक है। तो ये हमने ये 7 नून गिरा देने हैं, ठीक है। अब हमारे पास क्या बाकी रह गया? यफ अलानी में ये नून गिर गया। यफ अला, यफ अलू, तफ अला, तफ अला, ये रह गया ना, नून हमने गिरा दिया। यहाँ तक आगे समझ आपको? नेक्स्ट पॉइंट था हमारा, जब हमने नून गिरा दिए, अब हमारा जो मुजक्कर गायब का, ये जो जमा मुजक्कर गायब का सीखे ना, यफ अलूना, तफ अलूना, 2 है ना। यफअलूना, तफअलूना क्या है? जमा मुजक्कर गायब और जमा मुजक्कर हाजिर,
ٹھیک ہے، جی دونوں مذکر غائب اور حاضر. ان کے آگے جو واؤ اب ہم نظر آ رہی ہے، یہ دیکھو واؤ جی ہاں وہ بھی گر ہے نا، جائے گی. یہ واؤ جو ہے یہ بھی ہم نے گر یہاں جائے پہ گی. گرا دینی ہے، یہ والی ہے یہاں پہ جو میں بات کر رہی ہوں، یہ گر جاتی ہے. جی ہاں گر گئی یہاں پر بھی. تو واؤ بھی گر گئی، یہ ہمارا سیکنڈ پوائنٹ ہو گیا. ٹھیک ہے، جی سیکنڈ پوائنٹ میں اگلا ہے تفعلینا، جو ہے ہمارا تفعلینا. جی یہاں پہ ہم نے نون گرایا تھا، یہ جو یا باقی رہ گئی تھی نا، جی اس کو ہم بھی نے اس کو بھی گرا دینا. اب یہ کیا بن گیا؟ تفعلی، گر جاتی ہے. تفعلی. ٹھیک ہے، جی یہ ہمارا دوسرا پوائنٹ ہے. ہم نے اب کیا کیا، جو ہمارے واؤ باقی رہ گئے تھے وہ گرا دی، اور یا تھی وہ بھی ہم نے گرا دی. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. تیسرا پوائنٹ جو ہے ہمارا، جو ہمارا یہاں پہ تھا جمع مونس غائب اور جمع مونس حاضر. ٹھیک ہے، یہاں پہ دیکھیں یفعلنا مونس غائب، جمع مونس غائب، اور تفعلنا. ٹھیک ہے، جی کیونکہ یہ دونوں نون نسواں ہیں، اس کے پاس نون ضمیر ہے، یہ گرتے نہیں ہیں، یہ بالکل نہیں گریں گے. اچھا. تو اب یہ گریں گے نہیں، جب یہ جو نون اب چونکہ گریں گے نہیں، تو اب ہم کیا کریں گے، اس کے آگے چونکہ ہم نے آگے آگے اور نون لگانا ہے، تو ٹھیک ہے 2 نون اور لگانے ہیں. سکیلا مطلب ہے ڈبل نون ہے، وہ لگانے کے لیے چونکہ پڑھنا مشکل ہوگا 3 نون کے لیے، تو ہم یہاں پہ ایک الف لائیں گے. اس الف کو کہتے ہیں الف فاصل، الف فاصل کہتے ہیں. ٹھیک ہے، الف فاصل. ہاں جی فاصل، فاصلہ پیدا کرنے کے لیے، چونکہ اچھا. یہ فاصلہ، یہ چونکہ 3 نون کے درمیان فاصلہ پیدا کرتا ہے تاکہ پڑھنے میں آسانی ہو، تو اس کو الف فاصل کہتے ہیں. وہ کہاں پہ لگے گا؟ یفعلنا اور تفعلنا. اب کیا بن گیا یہ؟ یفعلنا تفعلنا، ہے نا. اب کیا ہو گیا؟ یہ نون الف زبر نہ ہو جائے گا، ہے نا، بڑھ گیا، لانگ ہو گیا، جی تاکہ ہمیں پڑھنے میں آسانی ہو. اب چوتھا پوائنٹ تھا ہمارا نون سکیلا. اب ہم نے اب ہم نے ان کے آگے نون سکیلا لگانا ہے. نون سکیلا لگانے کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے، جن کے آگے الف ہے نا. اب الف کافی، دیکھیں یہاں پہ بھی رہ گیا الف، یفعلا ہے نا، جی. اور تفعلا، یہ تو 4 تو یہی سیکھے ہوں گے نا، تفعلا تفعلا. اور آگے ہم نے یہ جو 2 نون جن کے آگے ہم نے الف لگایا تھا، جمع کے دونوں سیگے ہو نا، جمع مؤنث کے دونوں جو سیگے تھے ان کے آگے بھی ہم نے الف لگا دیا تھا. ٹھیک ہے، جی یہاں تک آ رہی ہے سمجھ آپ کو؟ ہاں، یہاں پہ اب جب ہم نے الف لگایا، اب ان کے آگے ہم نون سکیلا جب لگائیں گے تو وہ الف مکسور ہوگا. کیا ہوگا؟ الف کے بعد جو نون ثقیلہ آئے گا وہ الف زیر والا ہوگا، مکسور ہوگا. ٹھیک ہے، اور جہاں پہ نون زیر والا نہیں ہوگا. نون زیر یہی مطلب ہے نا مکسور. نہیں آپ الف کہہ رہی ہیں نا. نہیں، میں الف کے بعد، الف کے بعد، ہاں ہاں الف سنیں، کا جو نون آئے گا وہ ہوگا نا مکسور. ہاں جی الف کے وہ بعد، مکسور ہوگا نا. ہاں جی ہاں الف کے بعد جو نون آئے گا وہ نون مکسور ہوگا. اگر الف کے بعد الف نہیں ہے تو پھر نون مفتوح ہوگا. مفتوح ہوگا، فتح والا مفتوح ہوگا. ہاں فتح والا ہوگا. ٹھیک ہے، اب ہمارے پاس جو سیگے باقی رہ گئے ہیں، ہمارے پاس یہ 5 سیگے باقی رہ گئے، اس کی ہم نے بات نہیں کی. یفعلو، تفعلو، تفعلو، افعلو اور نفعلو، ہم نے اس کی بات نہیں کی تھی، ہم صرف نون والوں کی بات کر رہے تھے، ہے نا. اب ہم چونکہ ان کے لاسٹ میں چونکہ پیش ہے دمہ ہے، 5 سیگوں کے آخر میں دمہ ہے، ہم اس دمہ کو، اس پیش کو تبدیل کریں گے زبر میں. سب کا ہم زبر بنا دیں گے. ٹھیک ہے، تفعلا تفعلا افعلا نفعلا، اس طرح ہو جائے گا. ٹھیک ہے، اب ہم ان کے آگے چونکہ اب ہم نے جو نون ثقیلہ لگائیں گے وہ کون سا نون ہوگا؟ فتح والا. فتح والا. تفعلن ہو جائے گا، تفعلن.
اور شروع میں ہم لام تاکید لگا دیں گے تو یہ ہماری گردان جو ہے وہ پوری ہو جائے گی. ٹھیک ہے؟ کس کو کہاں سے نہیں سمجھ آئی؟ ابھی میں آپ کو لکھ کے بھی بتاؤں گی تھوڑی دیر پہلے. میں نے کیا آپ کو بتا دوں اس طرح؟ جی نہیں لکھ کے بتائیں گے تو شاید زیادہ سمجھ آ جائے ہاں انشاءاللہ. انشاءاللہ. ابھی میں لکھتی ہوں اس کے بعد میں. لیکن یہ جو میں نے ابھی بات آپ کو بتائی ہے یہ اس طرح گردان بنتی ہے. جی جی اور میں نے کہا تھا آپ ضرور کوشش کریں. جی اب دیکھیں یفعلو، یہاں پہ دیکھیں یفعلو تھا، ہم نے جی پیش والے جو ہے اس کو ہم نے زبر میں تبدیل کر دینا ہے. جی جی لام لگے گا تو پھر پہ زبر آ جائے لا یفعلا. یا لا یفعلن لا یہاں پہ زبر آ گیا اور نون سکیلا لگا دیں گے. اس کا لا لا یفعلن یفعلن، لا ٹھیک ہے. یفعلن. جی لا یفعلانی یفعلن. تھا، ہم نے جی نون گرا دیا. جی جی الف ہے، نون سکیلا زیر والا لگے گا. جی جی لا یفعلانی. لا یفعلن. اور یہاں پہ دیکھ لیں یفعلونا، نون بھی ہم نے گرایا تھا، گرا بھی گرا دیا تھا. یفعلو بچ گیا. جی لا یفعلن، لا یفعلن. جی ٹھیک ہے. تفعلو کا وہی پیش ہم نے زبر میں تبدیل کیا. جی لا تفعلن، لا تفعلن. لگا دیا. اور جی تفعلانی یہ وہی بالکل سیم ہے. نون اعرابی گرایا، نون ثقیلہ زیر والا لگایا، لام میں مفتوح لگا دیا. لا تفعلانی، جی ٹھیک ہے. اچھا یہ مونس والا جو اب مونس والا تھا چونکہ نون گرتا نہیں ہے تو ہم نے کیا کیا، ایک الف لے کے آئے جسے الف فاصل کہتے ہیں. الف فصل. جی ٹھیک ہے. اب لا یفعلنانی، ٹھیک ہے. نانی. جی پھر آگے دیکھ لیں تفعلو کیا کیا ہم نے اس میں پیش کو تبدیل کیا زبر میں اور لام نون ثقیلہ لگایا، لام تاکید لگا کے لا تفعلن، لا تفعلن. لا تفعلن. تا بتائے گا کہ یہ حاضر کا صیغہ، لا یفعلن یا بتائے گا یہ غائب کا صیغہ. جی جی تفعلانی بالکل اسی طرح. نون گرا کے الف ہے تو ہم نے زیر والا نون لگانا ہے. یہاں پہ چونکہ لام کے بعد الف نہیں تھا تو ہم نے زبر والا نون لگایا. تفعلانی، لا تفعلانی. تفعلون میں دیکھ لیں نون گرا دیا، واو بھی گرایا ہے نا، جی میں آپ کو بتایا تھا واو بھی گرایا. تفعلو بچ گیا تھا، نون سکیلا لگایا، لام مفتوح لگا کے لا تفعلن. تا ہمیں بتائے گا کہ یہ حاضر کا صیغہ ہے، یہ جو پیش ہے لام کے اوپر یہ ہمیں بتائے گی کہ یہ جمع کا صیغہ ہے. لام کی پیش ہمیں بتائے گی جمع کا صیغہ ہے، لام کی زبر ہمیں بتائے گی یہ واحد کا صیغہ ہے. ٹھیک ہے. یہ الف بتائے گا یہ دو کے لیے، اور یہ جو ہے نانی یہ بتائے گا یہ جمع کے صیغے ہیں. آپ نے اس طرح پہچاننا ہے. قرآن مجید میں جب اب بات میں دکھاؤں گی ابھی بات جی کریں جی گے آگے تو آپ نے پھر پہچاننا ہے کہ یہ کون سا صیغہ آ رہا ہے. پھر آگے دیکھ لیں تفعلینا، نون رابی گرایا، یا بھی گرا دیا، کیا بچ گیا تھا تفعلی. تفعلی تو ہم نے لام مفتوح لگا کے چونکہ زیر ہے ہم الف نہیں ہے لام کے بعد تو ہم نے زبر والا نون لگایا. کیا بن گیا لتفعلن. لتفعلن. یہ جو لام کے نیچے جو زیر ہے نا یہ جی بتائے گی یہ واحد مونس کا صیغہ ہے. لام کی زیر بتائے گی واحد مونس کا صیغہ ہے، زبر بتائے گی کہ واحد کا صیغہ ہے، اور پیش بتائے گی جمع کا صیغہ ہے. جمع کا صیغہ. جی اور یہ تا بتائے گا یہ کیا ہے، حاضر کا. حاضر کے صیغے ہیں. تفعلانی بالکل یہ ابھی بات کر چکے ہیں سیم اسی طرح ہی بنے گا. لتفعلانی کیونکہ الف کے بعد نون آ رہا ہے تو زیر والا آئے گا. تفعلنا نون نسوہ ہے، یہ نون ضمیر ہے، جمع مؤنث حاضر کا صیغہ ہے تو چونکہ یہ گرتا نہیں ہے نون تو ہم نے الف فاصل لے کے آئے، لام لگایا شروع میں لا تفعلنا، دیکھو نا ہے نا جی نانی.
अफलानी। अफअलू था, लाम दम्मा, दम्मे वाला जबर में तब्दील किया, अफअला बन गया। ला ला अफअलन्ना, हम्म, ला नफअलन्ना। लनफ़अलन। अब किसको आई समझ और किसको नहीं आई समझ? अच्छा, ये हमारी किताब में लिखा हुआ है, जो आखिरी वाला नफ अलू चले तो वहां पे लाम लगा नफ अलुन्ना लिखा हुआ है, इसमें लन्ना, लेकिन जमा का है ना ये, तो ठीक ठीक है, लाम पेश बता रही है कि जमा का है। हाँ जी, ठीक है, माय मिस्टेक है। है लाम को आपने चेक करना है, जबर वाली है तो वाहिद का सीगा है, हम्म, पेश वाली है तो जमा का सीगा है, जमा का गैर सीगा, वाली है तो वाहिद मुअन्नस का सीगा है, वाहिद वाहिद मुअन्नस ठीक। सालिस का सीगा। तो ये हमने चेक करना है। और ता और या हमें बता देंगे कि ये मुतकल्लम है। गायब ये ये हाँ गायब का है या हाजिर हाजिर। का सीगा है। हाँ का अब सीगा। यहाँ पे थोड़ी सी मिसालें देख लेते हैं। अब सब ना बोले, एक एक करके बात करेंगे। लतफ इंशाल्लाह। अलुन्ना, लतफ अलुन्ना, ये है हमारा एक लफ्ज, और आपने इसमें से असल लफ्ज निकालना है। और ये कहाँ से बन के आया, कौन बताएगा? अफअलुन्ना। ये है फ़अला, फाला तो इसका रूट वर्ड है, वर्ड लेकिन हो गया ना। ये लतफ अलुन्ना से पहले कौन सा वर्ड था? उसमें अच्छा, गर्दान में ये कहाँ से आया? ओ रही ओके। ये लतफ, इसका तरीका मैं आपको फिर बताऊं। लत आपने क्या करना है, एक बता देती हूँ। आपने लाम हटा देना है, क्योंकि ये हाँ हमने एक्स्ट्रा लगाया था, तफ आलू था। हमने जी ये नून भी हटा देना है। हाँ अब जी आपके पास क्या बच गया, तफ आलू। क्योंकि ये पेश वाला नून है तो हमने इससे आगे वाव और नून हटाया था। जी, ताफ़अलुन्ना, नतफ़अलून। क्या हमारे पास असल सीगा क्या है? ताफ़अलुन्ना, तफालूना। तफअलूना, तुम तफालूना। सब तफ़अलून। करोगे। जी जी, तो उसका ये तब्दील शुदा है, लतफ़अलुन्ना, तुम जरूर बजरूर करोगे, तुम कोई भी काम जरूर। जो भी जमा होगा। का, ठीक है, जी आगे समझ कैसे मैंने जी बनाया? हाँ, जमा का। जी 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 चले, अब आपकी बारी है जी। सिस्टर इशरत आप बताएं, ये नेक्स्ट अच्छा वाला है, जी इसको गौर से देखिए। जी लयफ़अलुन्ना, लयफ़अलुन्ना। जी, ला यफ़अलुन, अगर हम इसका लाम हटा दें तो फिर यफ आ, तो यफ़अलूना नहीं, यफ़अलूना होगा। गुड, शाबाश। जी, ये कौन सा सीगा है हमारा, नंबर कौन सा है? लयफ ये या हमें बता रही ता बताती है ना कि हाजिर के ये गायब का सीगा है, गायब का सीगा है, और और जमा जमा मुअन्नस, मुजक्कर गायब। गुड, जमा मुज़क्कर गायब। जी, गुड जमा शाबाश। मुज़क्कर गायब। सिस्टर गायब या हाजिर, क्योंकि ता तो हाजिर का बताती है ना। तो ये गायब है ना। गायब का ता बताया नहीं ना, ता हाँ, कबले में आ या रही। है। अच्छा, नेक्स्ट वन ये ता है। कि नहीं? बिल्कुल उन्होंने सही है, ठीक सही है, बताया। जी हाँ जी, सही है, सिस्टर सही है। रक्षंदा आप ले लें नेक्स्ट वाला, जी, गौर से देखें इसको। लतफ अलिन्ना, ये है, ये था, तफ लूना था ये। अच्छा, ये पेश आप लून नू लाम पे पेश कहाँ से नहीं, लेके आए? सॉरी सॉरी, लताफ अलिन्ना। कहाँ इसको ये तब्दील करें, कौन सा सीगा है? और ये सीगा ये 10वां सीगा ये है। जी, क्या नाम, ठीक है, क्या नाम है इसका, कैसे आपने पहचाना असल सीगा क्या है? ये उसकी जेर से मैंने पहचाना ना, लताफ अलिन्ना जो जेर थी ना, तो हम्म, ये मतलब वो 10वें सीगे की है ना, मुअन्नस की। तो असल में क्या था वा- सीगा? अगर हमने ये लाम भी हटा दिया, ये नून भी हटा दिया, क्या सीगा बच्चे पीछे कौन? तफ अलीना था। अलीना, ठीक हाँ है, जी। माशाल्लाह। तुम जरूर बजूर ये करो, जो भी है ये, करो, तुम करोगे। हम्म ठीक है, हम्म ये नेक्स्ट ले लें, साजिदा आप ले लें। लतफ अलिन्ना, लतफ अलिन्ना, तो नहीं इसमें ये, नहीं नहीं, ये वाला चूंकि खफीफा है, तो ये भी पहचान तो हमने आप किया ये भी था। सकते हैं, हाँ पहचान तो जी। ये भी सकते हैं, तो ये कोई बात नहीं है, अभी हमने हफीफा हमने किया नहीं है ना अभी, हाँ, तो इसलिए उसमें जी। लाम, खफीफा में क्या है, हाँ इसी तरह सीगे होते हैं, लेकिन नून जो है वो साकिन वाला होता है। अच्छा सेम ठीक। ही है, लतफ अलिन, जी लतफ अलिन्ना, अच्छा जी, हाँ जी, है ना? हाँ जी। बिल्कुल सेम। लतफ अलीना हो जाएगा ना इसका, हाँ लाम उस, निकाल दिया। बिल्कुल, इसका नून तफ अलीना। खफीफा हम फिर नेक्स्ट करेंगे, लेकिन वही तरीका वही है हाँ same।
یہ والا تفعلینا بن گیا نا یہ. ہاں جی وہی ہے. شاید یہ والا لے لیں. لیفعلنانی. ہاں جی یہ تو ہے نا مؤنث کا غائب جمع. جمع یفعل مؤنث غائب. ہاں کیا ہاں ٹھیک ہے. کون سا سیگا بنائیں اس کا اصل بنائیں. جمع مؤنث اس کا ہے ہاں اس کا لام نکال دیا جی الف اور نون بھی نکال دینا ہے نا. ہاں جی یفعلنا بن رہ گیا تھا الف اور نون نکال. ہاں جی یفعلنا. یفعلنا جمع مؤنث غائب. ٹھیک ہے. غائب. ہاں جی نیکسٹ کون ہے. بشرا آپ لے لیں. مجھے دے دیں اگر دینا کچھ تو. وہ لے سیم لیں ہی اس کو. سسٹر شفقت آپ لے لیں. نیکسٹ لے لیں. لتفعلنانی. لا کو ہٹا دینا پہلے. ہم، اور یہ حاضر کا سیگا ہے جی جی اور یہ تسنیہ کا لگ رہا ہے. تفعلانی ہو جائے گا. بولے غور کریں پھر اس کے اوپر غور کریں. کون سا پہلا ہے کہ دوسرا ہے. کون سا والا یہ والا جہاں میرا کرسر یفعلنا. اچھا نانی ہے نا. لتفعلنانی. تفعلنانی. ہاں یہ ہے فیمیل کا مؤنث کا سیگا ہے اور جمع کا ہے جمع مؤنث اور غائب حاضر حاضر حاضر. حاضر. جمع مؤنث حاضر. اور ہاں اصل میں کیا تھا. یہ اصل میں تھا تفعلنا. تفعل. گڈ ہو گیا. سسٹر اکشندہ آپ دیکھ لیں نیکسٹ والا. لتفعلانی. جی اس کا بھی ہم نون ہٹائیں گے تو یہ والا سیگا جو ہے یہ 7واں سیگا تفعلو. تفعلو. پھر دیکھ لیں پھر دیکھ لیں غور کر لیں. یہ 9واں سیگا ہے. تفعلونا تھا اب یہ تف ابھی بھی غلطی ہے اس میں. چیک کر ابھی لیں. غلطی ہے. اچھا آپ نے پہچاننا نہیں. کیسے ہے دیکھیں. اچھا یہ پہچان لام لام سکیلا ہے نا. نون سکیلا ہے نا. نون سکیلا ہم نے ہٹایا. ہاں جی یہ ہٹا دیا کیا بن گیا. تفعلا. آگے تھا اس کے بعد جو نون رابی ہم نے گرایا تھا نا وہ تھا تفعلانی. تفعلانی. یہ تو تفعلانی یہ پھر وہ تسنیہ تسنیہ کا سیگا بن گیا نا. ہاں تسنیہ حاضر کا سیگا تھا. جی. تسنیہ مذکر یا مؤنث حاضر کا سیگا تھا. یہ تو آگے خفیفہ کا ہے. سسٹر بشرا رہ گئی ہیں. سسٹر بشرا آپ ہیں. ہاں ہاں ادھر ہی ہوں. اچھا چلیں یہاں پہ یہ ایک ہے وہ سب ضرور کریں گی. ابھی نہیں آئیں گے ابھی عربی والے کرواؤ. وہ والی گرام اوکے. ابھی عربی والی اچھا یہ کریں. Right. کون سا سسٹر بشرا یہ دیکھیں. لنفتحن. لنفتحن. غور کریں اس کے اوپر. ایک ادھر کیا. اچھا اس کا پہلے ہم نون اگر گرائیں گے پہلا نون کرائیں گے اور یہ پہلے والا ہی کرنا ہے نا جو دوسرے والا پہلے والا. یہ جس کے اوپر میں آپ کو یہ نظر آ رہا ہے ایرو. یہ جمع متکلم کا سیگا ہے نا. جمع متکلم کا سیگا ہے. گڈ لا نفتحن گڈ. مذکر اور مؤنث کے لیے. اگر اس کا ہم نون گرائیں پہلے لام گرائیں کیا گے. کیا ہم نے نون نون بھی گرا گرا دیں گے. دیا. ٹھیک ہے لام بھی گرا دیا تو کیا سیگا نکلا پیچھے. نفتح. نفتح. ہاں لنفترح. نفتح. نفتح. ہاں کے اوپر زبر ہے نا. زبر ہاں وہ پیش میں تبدیل ہو جائے گی. ہاں لنفتح. لام کو ہٹا دیا. نفتح. وہ بنے گا کیسے بنے. نفتح. ہاں پھر اب اس کو بنائیں گے. ہاں اصل لنفتحن بن جائے گا پھر. اس کا روٹ ورڈ نکالیں. فاتحہ. فتح. فتح یفتح. اس یفتح. ورڈ کیا تھا. یفتح. یفتح. تفتح. تفتح. افتح. نفتح. ٹھیک ہے. نفتح تھا یہ ہمارے پاس. ہو کو ہم نے چینج کیا زبر میں
और फिर लाम इधर लगाया, नून ये इधर, और नून स्कीला अब लगा। क्या, हाँ, लनफ्तहन्ना, अन्ना, हाँ, हम खोलते हम हैं, या तो खोले, हम हम कद्दू खोलते हैं, हम खोलेंगे, ठीक खोलेंगे या, हाँ। है। नेक्स्ट ले लें, कौन था नेक्स्ट पहले शुरू में, ईश्वर पहला थी, कौन, ईश्वर थी। मैंने जी जी यहाँ पे देख लें, जी यफ्तहन्ना, ला लयफ्तहन्ना। जी, अच्छा, अगर लाम हटा देंगे और नून को भी गिरा देंगे, फिर यफ्तहूना नहीं। और ये आ रही है या हमें बता रही है ना कि ये गायब का है। यफ्तह ठीक है, फतह फतह नहीं माजी का सीगा नहीं हमने लेना, फतहा यफ्तहू, यफ्तहू यफ्तहु या गुजारे, जी यफ्तहु। ये यफ्तहु ये वाहिद आ रहा है। वाहिद गायब मुजक्कर है। वाहिद मुजक्कर गायब, यफ्तहू, गायब ठीक है, यफ्तहु यफ्तहू, जी यफ्तहू यफ्तहु होगा शुरू जी। का ही सीगा, पहला सीगा यफ्तहू, हू यफ्तहु को हमने जबर में चेंज किया, जी यफ्तहा बिल्कुल बन गया, और ये जी लाम जो हमने एक्स्ट्रा उसमें एडिंग की थी, जी जी। यफ्तहन्ना, अलबत्ता क्या है, तुम जरूर बजरूर खोलोगे, खोलोगे तुम वो जरूर नहीं, बजरुल्लाह वो जरूर यफ्तह बजरूर खोलेगा, वो खोलेगा। खोलेगा फ्यूचर में जाएगा ना। यानी यफ्तहन्ना जी। नेक्स्ट ले लें, मैं सिस्टर कौन था नेक्स्ट, मैं ले लूं, पता नहीं कौन था। पता सिस्टर नहीं कौन था, जिसको रेहाना, भी सिस्टर कहेंगी हम कर कहाँ लेंगे। है, सिस्टर रेहाना आप भी आए ना आगे, रेहाना तो आई नहीं आज, मुझे लग रहा है। ये आर सोनी आई का थी। है, आई थी, इस्लाम किया था उन्होंने, अच्छा, जूम यूजर पे ना हो। हाँ जी जी, जूम यूजर पे सिस्टर रेहाना आई थी, उन्होंने हमें इस्लाम किया था। चले चले फिर नेक्स्ट ले लें, सिस्टर इशरत के बाद कौन था, मेरे ख्याल में शाहिदा ही थी, जिसको मर्जी दे दें, हाँ जी। शाहिदा ही थी, शाहिदा आ जाए आप, हाँ जी, लता आला मुन्ना, लता आला मुन्ना, हाँ जी, लाम को हटा दिया हम्म और नून को भी हटा दिया, हम्म, और जो इसके मीम के ऊपर है दम्मा है, तो इसको फतहा करेंगे। आप क्यों करें, इसमें चेंजिंग तो पहले हुई हुई है, आप क्यों चेंज कर रहे हैं, नहीं, आपने कहा था ना कि उसके ऊपर चेंज किया ना, हमने फतहा को दम्मा पे चेंज नहीं किया था। हमने किसी भी फतह को दम्मा में चेंज नहीं किया, हम दम्मा को फतह में चेंज करते हैं, अच्छा, फतह को दम्मा को दम्मा फतहा में कभी चेंज करते, ठीक है। तो ये हो गया तालमु, हम्म और ये है उसका सीगा है ना वाहिद हाजिर मुजक्कर। ओके, मैंने अभी आपको बताया कि ये जो हाँ पेश होता है ना, हाँ जी, तालमु है ना, तालमु, जी तालमु, हम्म, तो पेश जो है ना वो जमा की अलामत है, जबर अगर यहाँ पे जबर होता तो वो अच्छा अच्छा, ठीक ठीक, वाहिद वाहिद की, की अलामत है ये लगता, मुंह, हाँ, ये था मूना है ना, हमने वाव भी होना, गिराया, नून भी गिराया, जी सही सही, ठीक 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 है? ठीक। तो ये था तालम, हाँ तालमूना, जी, तालम, तालमूना, ठीक है। पेश जो है, इस तरह आप पहचाने, ठीक है, सही सही, तारुन। पे, हाँ, शाहिदा के बाद शफकत आ मैं जाए, ले लूं आगे, सॉरी मेरी मैं म्यूट थी इसलिए मेरी आवाज नहीं आ रही थी, मैं बोल रही थी, मैंने कहा कि मुझे कोई कोई रिस्पॉन्स ही नहीं दे रहा, तो मैंने मैंने सॉरी, इट वाज हाँ, वो थी, म्यूट था। हाँ जी ठीक है, कोई- मैं कोशिश कर लूं। हाँ अच्छा जी, एक मिनट दोबारा बताएं, जो दम्मा थी वो जमा की इलामत है, और हाँ फतह, जी, फतह किसकी वाहिद है? की अलामत है, वाहिद की अलामत है, अच्छा, फतह वाहिद की, और कसरा कसरा वो वाहिद मुन्नस की हाँ, अलामत मुअन्नस की, हाँ, वाहिद मुअन्नस हाजिर की। है। जी जी, ठीक है, ये आपने इस तरह पहचानना है। अच्छा यहाँ पे जी सिस्टर रेहाना, लआला, आला मन्ना, लआला आलमन्ना। हाँ ऐसे जी, देखिए गौर से इस वर्ड ये को, ये मुतकल्लम का है, मुतकल्लिम का है जी, मुज़क्कर मुअन्नस दोनों का, और ये वाहिद है, आला जी, ठीक है, वाहिद है, वाहिद है। और हम ये है, अगर हम मतलब लाम को हटा, लाम ताकीद को हटा देंगे तो ये यफ्तहूना। नहीं आप कौन सा, ये वाला करें, ये वाला करें, मैं कर रही हूँ, नहीं नहीं, ये नीचे वाला लयफ्ता, सॉरी मैंने दूसरी लाइन वाला मैंने किया है। अच्छा मैं ये कह रही हूँ, मैं ये आपको बता रही ये हूँ, वाला करूँ, अच्छा। ये देखिए, ला आलमन्ना, ओके ठीक है इंशाल्लाह। ला आलमन्ना, ये भी है, मुतकल्लम का ही है, जी जी, मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों के लिए है। और
اس اور اس کا اصل ہے لا کو اگر ہٹا دے عالم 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 گڈ. یہ اصل میں کیا تھا؟ یا عالم یعلم یعلم تعلم عالم نعلم. یہ 5 سیگے آپ نے یاد رکھنے ہیں جو پیش والے ہیں. اگر آپ اس کو ایک لائن میں لے آئے نا تو اس کے لیے آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی. ٹھیک ہے. عالم کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ یعلم تعلم تعلم عالم نعلم. یہ 5 سیگے ہم نے ایک لائن میں کر لیے ہیں جو پیش والے ہیں، ہے نا. اچھا اس میں اچھا سے تھوڑا لکھ کے بتا دیں بعد میں تاکہ ہم لوگ پھر لکھ لیں اس طرح، پھر نوٹ کر لینا تو پھر یاد رہتا ہے تھوڑا سا. ٹھیک ہے عالم جی انشاءاللہ میں آپ ہی آپ کو کرواتی ہوں. انشاءاللہ جی. تو عالم یہ تھا عالم میں جانتا ہوں یا میں جانوں گا. جو ہم نے اچھا سسٹر، میں یہاں پہ ایک بات پوچھ لوں. جیسے کہ ابھی ہم نے پوچھا تھا کہ جو زبر ہے وہ نشانی ہے واحد کی، لیکن جب ہم یہاں پہ اعلیٰ ماں نہیں کہہ رہے، اعلیٰ منہ کہہ رہے ہیں، جبکہ پیش ہمیں بتاتی ہے کہ وہ جمع کی علامت ہے. نہیں، جو ہمارا شروع کا صیغہ ہے نا، شروع کی جی گردان جو ہے، جی جو جی حروف گردان ہے، اصل جی میں فعل مضارع میں ہم نے تبدیلی کی ہے نا. جی جی ٹھیک ہے. فعل مضارع کی گردان ہے، وہاں پہ دمہ ہے آلریڈی. اچھا وہ دمہ ہم جو اب میں نے آپ کو بتایا نا، دمہ جہاں پہ ہوگا اس کو ہم نے زبر میں تبدیل کر دینا. اچھا ٹھیک. ٹھیک. اور وہ ہوں یہاں پہ یہ تبدیل شدہ ہے گردان، اچھا ٹھیک یہ ہے اصل ٹھیک ہے. گردان نہیں ہے. اچھا ٹھیک ٹھیک. تبدیلی آئی ہے کیونکہ اس میں ہم نے ایڈنگ کی ہے. جی ٹھیک ہے. فعل مضارع میں جب کوئی لیٹر ایڈ کیا جاتا ہے، جو حرف ایڈ کیا جاتا ہے، تو اس میں تبدیلی آنا شروع ہوتی ہے. جی ٹھیک ہے. اصل گردان میں تو وہی ہے. وہی ہے وہ ہے عالم. جی یفعلو تفعلو جی تفعلو افعلو جی نفعلو. نفعل. یہ ہے جی نا 5 سیگے. جی جی ان جی 5 سیگوں کا جو لام ہے اس جی کو ہم نے تبدیل کیا زبر میں. زبر میں. جی ٹھیک ہے. یہ یہاں پہ اعلیٰ منہ تھا، اب اعلیٰ ماں بن گیا. عالم. آگے جی پیچھے جی ہم نے جو حروف لگا دیے پھر جی اعلیٰ منا. عالم انا. جی جی نیکسٹ لے لے. میں لے لوں. چلو آ جائے رخشندہ آ جائے. ہاں لائی جی، یہ لا یفتحانی، جی یہ تھوڑا سا یہ چھٹا صیغہ ہے. اس کا ہم لام ہٹا دیں، یہ مونس ہے. مونس حاضر نہیں، مونس غائب، سوری، مونس. ٹھیک ہے، کون سا سیگا یہ؟ مونس غائب چھٹا صیغہ ہے. مونس غائب، واحد مونس غائب کے جمع مونس غائب کے تثنیہ مونس غائب، یہ بھی بتائیں نا. یہ واحد نہیں، جمع مونس غائب ہے نا. جمع مونس چھٹا غائب صیغہ ایسے جمع ہوگا نا. ہاں جی، پہلا تو نہیں ہے. یف تو ہم اس کا لام بھی ہٹا دیں گے تو یہ بن جائے گا یفعلنا. یف نو نو یفتحنا نہیں، یفتحنا نہیں بن جائے گا. اوکے. نہیں، آپ کو کیسے پتا چلا کہ اس میں کہ ہم اس کا لام بھی ہٹا دیں گے نا. لام ہٹا دیا؟ یف تحنا، یفتحنا بن جائے گا نا پھر، اوکے کیونکہ تہنا. نہیں، اور یہ الف اور نون اس کا کیا کریں گے؟ ان کو گرا دیں گے. الف کو بھی گرا دیا، نون کو بھی گرا دیا، تو یفتح بن گیا، راست بچ گیا. نہیں نہیں، الف نون کو نہیں گرائیں گے، الف کو گرائیں گے، یفتحنا بنائیں گے. نہیں، اچھا پھر آپ مدد کریں. یہ ہے یفتحانی. نہیں، ہاں. ہانی ہے نا، ہانی. میں بتاؤں؟ ہاں جی بتائیں جی ساجدہ. یہ ہاں جی، یہ مؤنث غائب جمع کا صیغہ ہے. جمع مونس غائب. جمع مونس غائب. ہاں جی، یہ تو میں نے بتایا تھا. ہاں یہی انہوں نے بتایا، یہی بتایا. یف یہ لکھا ہی غلط ہوا ہے نا. تا میرا کے اوپر یہ تا کے اوپر زبر ہونا چاہیے، ہا کے اوپر. انہوں نے بنایا نا نہیں صحیح لکھا، صحیح لکھا. فا کی تھوڑی سی جزم دوسری طرف گئی ہوئی ہے. ہاں وہی میں یف، کہتی ہوں. ہاں ہاں یفتحانی. ہاں یفتحانی. تو ہم نے تا نون کے گرا اوپر دیا. انہوں نے نا، تا کے اوپر جزم دی ہوئی نا، زبر ہاں نہیں ہے اس وجہ سے. نہیں، تا کے آگے ہے کہ زبر دیکھو نا، یہ آگے ہے فا فا کی جزم تھوڑی سی آگے گئی ہوئی ہے آگے بس. گئی. گئی ہوئی ہے. ہاں ٹھیک ہے. گئی تو ہوئی ہے، یہ پتہ نہیں. ہاں یف یفتحانی ہے. یفتحنا یفتح یفتحنا، یہ میں کہہ رہی تھی. یفتحانی. ہاں یہ یفتحانی. ہاں نہیں
ٹھیک ہے، الف الف ہم الف بھی گرائیں گے، اور اور نون کہاں گیا پھر اس کا؟ ہم؟ نون کہاں گیا اس کا؟ نون تو نہیں گرائیں گے نا پھر، یفتحانی نہیں، نون تو ہم نے گرا نا. اگر یہ پھر ہم جمع یفتح بن جائے گا میرا خیال. یفتح یفتح یفتحنا بنے گا، یفتحنا بنے گا میرے خیال سسٹر میں. اس کو ٹرائی کرنے دیں، اور جی سسٹر جی. فرحت ہیلپ کریں گی پلیز. یہ ہے فتح یفتح، ٹھیک ہے. جی فتح. اگر اگر یہ جمع مؤنث غائب یا جمع مؤنث مؤنث حاضر کا صیغہ ہوتا تو یہ اس میں یہ اس طرح ہوتا پھر نا، نانی نون آخر اس کا باقی رہتا اچھا. ہے نا، نون باقی رہتا، نون اس کا نہیں گرتا. تو سیکنڈ سیگا لگ رہا ہے کیونکہ نون اچھی طرح نظر نہیں آ رہا. سیکنڈ تسنیہ لگ کا رہا صیغہ لگ رہا ہے مجھے، اچھا. تسنیہ کا یہ تسنیہ صیغہ کا ہی لگ لگ رہا ہے. ہاں جی، ہے. نانی کی آواز نہیں آ رہی ہے آپ کو. کیونکہ نون کی شاد نظر نہیں نا آ رہی. ہاں جی. نہ بھی آئے نون کی شد، یہاں پہ اب نون دمہ بھی نہیں ہے. ہاں جمع بھی نہیں ہے. یہ جو نون ہے نا، یہ والا نون، یہ ہے، یہ دیکھیں، جی صحیح. یہ نون، کیونکہ اس کا نون گرتا ہی نہیں ہے. تو جی. فتح یفتح کے بعد نون کہاں گیا ہے نا، یفتحانی ہے نا. یہ اصل میں ہے ہانی، وہ جو تسنیہ کا صیغہ ہے نا، تسنیہ یفتحانی. وہ ہے یہ. تو فتح یفتح سے فتح یفتحانی. یفتحانی تھا، ٹھیک ہے. یفتحانی نون گر گیا، یفتح باقی رہ گیا. تو وہاں پہ ہم نے لگا دیا، یہ ہے جمع نہیں، سوری، تسنیہ مذکر غائب. تسنیہ مذکر غائب. یہ ہے صحیح. نیکسٹ کر لیں، سسٹر شفقت رہ گئی ہیں، آ جائیں. جی غور کریں اس کے اوپر. لطف کون سا کہہ رہی ہیں آپ؟ سیکنڈ لائن کرنی ہے. یہ والا نہیں لا کرنا، تعلمن. یہ بھی ہو گیا. اچھا یہ تھرڈ لائن ہے جہاں لکھا لطفتہ کیونکہ یہ والا سکیلا، یہ خفیفہ کے آگے نا انہوں نے اکٹھے دیے ہوئے ہیں، تو میں نے ابھی اچھا سکیلا اچھا آپ کو کرایا نہیں. اچھا، آپ مجھے بتائیں میں نے کیا کرنا ہے. ٹھہرے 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 ٹھہرے، یہاں پہ آ جائیں، آ جائیں. بہت سارے لئی، یہ جو ہے نا اب مجہول کے سگے آ گئے. جو آپ کے اوپر پیش آ گئی نا. چلے ہم اب کرتے ہیں دوسری بک کھولتی ہوں. ٹھہرے، اس کو میں بند کر دیتی ہوں، بس دوسری تو دوبارہ بھی کر لیتے پھر پریکٹس ہو جاتی. ہاں جی. ایک سیکنڈ کی. بیٹی میرا یہ تو وہی ہو گئی ہے، دوبارہ آ گئی. یہ بھی یہ سیم آ گئی ہے. نہیں یہ ہماری والی یہ بک ہے. ڈفرنٹ بک ہے. یہ ڈیفرنٹ ہے. نہیں یہ ہماری والی بک میں ہماری سیم والی ہی ہے. بک ہے نا، نون سکیلا. بک آ رہی، وہی بک میں لگائی جا رہی ہے دوبارہ. اب میں شیئر کرتی ہوں کون سی بک. یہ والی، ہاں جی یہ والی. مضارع سیم ہی آ رہی ہے دونوں، نہیں اس کی لکھائی ڈفرنٹ ہے. جو آپ نے پہلے لگائی تھی اس کی ڈفرنٹ تھی. لیکن اس کی رائٹنگ ڈفرنٹ تھی نا، اس کی ڈفرنٹ ہے. یہی والی ابھی ہم نے کی ہے سارا. یہ سیم ہی ہے. اس ہاں کا جی. مطلب ہے میں نے ایک بک جو ہے نا 2 دفعہ کھولی ہوئی ہے، اس کا یہ مطلب ہے. ہمیں پھر وہ کرا دیں، ہم نے کیا نہیں وہ. ہاں. وہ جو ہمارا سبق تھا نا آپ نے بھیجا، وہ میں سمجھا دیں کس طرح کرنا ہے. وہ کافی مشکل ہے. جی وہ مشکل تھا. ابھی نہیں آئے گا، ابھی ٹھہر جاؤ، ابھی اور کرو پریکٹس اس کے ابھی بعد. اور آپ کو پریکٹس چاہیے نا. بالکل. چلے جہاں نہیں آ رہا، ادھر بک نہیں آ رہی. یہ دیکھو، یہ دوسری بک آ گئی، اس میں تو قرآن مجید کی ہے نا وہ. تو ساری باجی ہمیرا آپ کا کوئز 23 نہیں نظر آ رہا، پلیز اس کو دوبارہ کریں. سمجھ نہیں آ رہی بک کہاں جا رہی ہے. یہ آ گئی، شکر اللہ. یہاں پہ آ جائیں. یہاں پہ دیکھیں، ہمارے پاس واحد مذکر غائب ہے، لَيَنْصُرَنَّ، ٹھیک ہے.
سسٹر شفقت کی باری تھی. سسٹر شفقت دیکھیں یہاں پہ جی نصرہ باب ہے ہمارا، نصرہ ہے ہمارا جو ہے روٹ ورڈ ہے ہمارا، نصرہ سے ینسرو تھا. اچھا ینسرو کو ہم نے تبدیل کیسے کیا ینسرنا میں، بتائیں تھوڑا سا. اچھا اچھا، یہ میں نے بتانا ہے کہ کیوں ایسے کیا ہے نا. ہاں یہ کیسے کیا ہم نے. اچھا، ایک ہمارے تو ہم نے ایڈ کر دیا، لام ایڈ کر دیا شروع میں، جی ہے نا. جی جی اور یہ غائب کا صیغہ ہے. جی اور یہاں ہم نے اور کیا کیا، یہ تشدید دے دیا اور کسرہ لگایا اوپر، کیونکہ یہ پلورل کا صیغہ ہے اس لیے. اوکے، پلورل کا صیغہ ہے اس لیے. اور یہاں پہ لکھا ہوا ہے واحد مذکر کا اوزلو واحد مذکر لکھا ہوا ہے سامنے. اچھا، غائب میں نے صحیح پڑھا ہے. اور آپ کو پہچان بتائیے نا، یہ جو یہاں پہ نون ثقیلہ سے پہلے زبر زیر پیش، یہ آپ کو بتا دے گی کہ واحد ہے، جمع ہے یا آپ کچھ. نے بتایا تو تھا ابھی، نہیں مجھے یاد نہیں رہا اب پھر دیکھیں اس لیے. یہاں پہ دیکھیں لا ینصرن را ہے نا، یہ ہوں نون ثقیلہ، یہ نون ثقیلہ ہے نا. یہ یہ تو مجھے پتا چل گیا تھا، یہ جو را کے اوپر زبر ہے نا، یہ بھول گیا تھا مجھے. واحد کی نشانی، یہ جو اب یہ اس کا پیش جو ہے یہ جمع جمع کی کی نشان نشانی. سے، ہاں جی اگر یہ یہاں پہ بھول گیا زیر تھا. آ جائے گا تو یہ واحد مؤنث حاضر پھر کی. مؤنث کی ہو جائے گی. اچھا اور یہاں پہ یا سے اگر شروع ہو رہا ہے تو غائب کا صیغہ ہے، تا سے شروع ہو رہا ہے تو یہ حاضر. بھول گیا تھا. ہاں نہیں یہ مجھے پتا ہے، یہ چلے. یا اور تا کا مجھے پتا ہے، اور اور یہ اینڈ کا بھی پتا ہے، شروع کا بھی پتا ہے. یہ پیش اور زبر بھول گئی تھی. چلے اچھا اب کر لیں. اب یہاں تو پہ پتا دیکھیں لگ گیا نا اب. چلو لَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنْصُرُهُ. اچھا، یہ والی جو آیت ہے نا، یہ آج استاذہ فرحت ہاشمی نے اپنے لیکچر میں بتائی تھی، جو ان کا علم کے فائدے والا تھا نا لیکچر کے جو اور انہوں نے اس میں یہی والی آیت یوز کی تھی. یہ دو دفعہ میری نظر سے گزر گئی آج، کہ چلے جو اللہ کی مدد کرے گا تو اب وہ اس کی مدد کرے گا. یہاں پہ دیکھیں اللہ کا جو ہے نا، اللہ ہوں اللہ ضرور بضرور اس کی مدد کرے گا جو اللہ کی مدد کرے گا. ہاں اب جی. دیکھیں اللہ نے اپنے ساتھ لگایا ہے ضرور ضرور، شدت ہے یہاں پہ، ہے نا. لیکن جو ماشاء اللہ. یہاں پہ ہمارے لیے کیا ہے، بالکل سادہ، اس کی مدد کرے. جو اس کی مدد کرے گا، اس میں کوئی وہ نہیں آیا. ہاں یہ نہیں کہا جو ضرور اللہ کی مدد کرے گا، پھر اللہ بھی ضرور، یہ نہیں آیا نا. ہاں یہ نہیں آیا. جی سمجھنے کی بات ہے نا یہاں پہ کہ اللہ، ہم جو تھوڑی سی جو کوشش کریں گے نا، اس کے جواب میں اللہ ہماری ضرور بضرور مدد. ضرور پر ضرور مدد کرے گا. دیکھیں اللہ نے اپنے لیے، دیکھیں یہ سینٹنس. ماشاء اللہ، میں وہی حیران ہو رہی ہوں آج کی دوسری دفعہ یہی آیت نظر آئی ہے. الحمدللہ. نیکسٹ لے لیں، کون ہے نیکسٹ؟ سر شفقت کے بعد کون؟ ہاں بشرا تھی. میں کروں. جی یہاں دیکھ لیں، اس آیت کو پہچانیں اور بتائیں کیا ہے. لا تدخلن، اچھا یہ بتایا ہوا ہے ساتھ ہی کہ جمع مذکر کا صیغہ ہے، جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے نا. آپ یہ کیسے؟ ہاں میرے کو سامنے لکھا ہوا نظر آ رہا ہے لکھا جمع ہوا مذکر. بھول جائیں، لکھا ہوا بھول جائیں، آپ بتائیں، فکرے کو دیکھ کے بتائیں کیسے لا پہچانیں گے آپ. تدخلن المسجد، بزرگ میں داخل ہوں گے انشاءاللہ. آپ اس ورڈ کو دیکھ کے بتائیں ہاں کہاں سے پتا چلا یہ حاضر کا صیغہ ہے، اور کہاں سے پتا چلا یہ جمع کا صیغہ ہے، مذکر کا صیغہ. اسے یہ ورڈ کو دیکھیں، بھول جائیں وہاں لکھا ہوا. اچھا ٹھیک ہے، یہ تا ہمیں بتاتی ہے نا ہوں کیا بتاتی ہے؟ کہ یہ جمع مذکر ہے. تا تا بتاتی ہے کہ تا جمع نہیں ہمیں مذکر بتائے ہے. گی لا تا تدخلن. ہمیں بتاتی نہیں ہے کہ جمع مذکر ہے. تا نہیں، اچھا تا سے نہیں ہمیں پتہ چلتا اس کا، یا یا پیش سے. وہ پیش وہ تو ہے کون سا پیش ہے؟ نہیں، یہ خواہ کے اوپر بھی وہ پیش ہے، لام وہ کے اوپر دونوں بھی کے پیش اوپر ہے. پیش ہے، یہ دونوں کے اوپر کون پیش. سا پیش بتائے گا؟ جو لام کے اوپر ہے وہ جو لام کے اوپر پیش ہے پیش وہ ہے، ہمیں بتائے وہ گا ہمیں کہ بتائے گا جمع کا صیغہ ہے، جمع کا صیغہ جمع ہے. مذکر یا جمع مذکر کا صیغہ ہے. اور تا ہمیں بتائے گی یہ حاضر کا صیغہ. حاضر کا صیغہ اس ہے. طرح آپ نے اچھا ورڈ ٹھیک کے ہے. اندر گھس جانا ہے.
ٹھیک ہے अब थोड़ी थोड़ी समझ आ रही है हाँ फर्ज अब हम्म समझ आ रही है नहीं हाँ अल्हम्दुलिल्लाह हाँ फरज जी अब पता चल आपकी रहा है मेहनत से ना काफी समझ आ रही समझ है। आती है। लाम हमें बताती है कि ये जमा जमा का सिका मुज़क्कर है। का। हाँ हाँ ठीक है। ठीक है। हाँ अगर अच्छा यहाँ पे और नानी होता तो वो फिर मोनस में चले जाना। मुअन्नस में चला जाता बिल्कुल। ठीक है। क्या बताती ता ये है हाजिर का सीगा। ये ता हमें जहां भी ता शुरू में हमें नजर, अगर देखिए लाम हटा दिया हमने, ता से शुरू हो रहा है हाँ जुमला, हाँ जी तो ता से जो भी शुरू वो होगा वो हाजिर का सिका। हाजिर का सीगा। या लाम हटा दिया, देखें या से शुरू हो रहा है, जमा का नहीं सॉरी हगाइब का सिका है। गायब का सीगा जी। फिर आगे हम आगे थोड़ा सा जाएंगे तो नून जाएंगे शद्दत के बाद हम देखेंगे जबर है कि पेश है। पेश है। हाँ जी जबर है तो वाहिद का सीगा है। वाहिद जी मुअन्नस भी हो सकता है, वाहिद मुज़क्कर भी हो सकता है, वो खुद वाहिद का पहचान पेश है। होगी तो जमा, पेश पेश होगी होगी तो तो जमा, वो जमा का जमा का सीगा होगा। अच्छा चलिए पेश से हमें पता चलेगा वो जमा का सीगा। इस तरह हमने देखना है। ठीक है जी। रोजा है। नेक्स्ट सिर्फ बुशा के बाद नेक्स्ट कौन है, आ जाए। मैं करूं मैं आ जाऊं। आ जाए, अपनी बारी याद रखा करें ना कौन है। हाँ जी। अच्छा यहाँ पे है सिस्टर, हम्म, कौफ आइन दाल रूट है कादा आदा याकिदु। कादा हम्म, याकुदु है, या याकुदु, या कादा याकुदु। ये मैंने बना दिया उसका माजी और मुजारे। सारे यहाँ पे है हमारे पास लाअक़उदन्ना, कहाँ से आया ये? ये मुतकल्लम का सीगा है, वाहिद मुतकल्लम। फिर अगर हम इसका लाम हटा देंगे तो लाक ओके तो दाल जो दाल के ऊपर जो जबर है वो हमें बता रही है कि ये ना वाहिद है, ये ना वाहिद मुतकल्लम है उसकी जबर से। लाकुद ना बनाएंगे, उसकी हटा देंगे हम ना उसकी शद को। उक अक ये अक हम नून हटा नहीं दिया, नहीं नून नहीं हटा नहीं, दिया, नहीं, हम्म हटा दिया, इधर से लाम लिख दिया, क्या क्या वो क्या अक अक उद नहीं, शादी क्यों अक ला आप साकिन क्यों अक कर गए उसे? अक उदा नहीं, ये भी नहीं सीखा। अक़उ लाअक़उ दू दू लाअक़उदु। दू ओके, मैंने पहले मुजारे बनाया था, यक़उदु अक उदू यक़उदु हम्म अक़उदु हम्म अक़उदु नक़उदु। ठीक है, नक़उदु इसका मतलब है मैं जरूर बजरूर बैठूंगा। चले बैठूंगा। तर्जुमा कर लेते हैं इससे। कौला उसने कहा, फबीमा बवजह उसके जो अगवई तनी तुमने धोखा गुमराह दिया किया, या मुझे गुमराह किया मुझे। गुमराह किया मुझे। हम्म, लअक़उदन्ना, अब ये हमारा जुमला आ गया, लअक़उदन्ना तो मैं मैं जरूर जरूर बैठूंगा। बजरूर बैठूंगा, लहुम उनके लिए, सिरोतका उन तेरे तेरा तेरा रास्ता जो है कि कौन सा है, अल सीधा मुस्तकीम, मुस्तकीम। सीधे सीधा तेरे रास्ता। सीधे रास्ते से, तेरे सीधे रास्ते पर मैं बैठूंगा। हम्म फिर अब यहाँ पे आ जाए, फिर लातियन्नहुम, ये हम्म कौन सा है? मैं ले लूं सिस्टर हाँ फरज। जी जी, आ जाए जी आ जाए आप ले। ये एक तो हम हमें बता रही है ना पेश है कि ये जमा का सीगा है, तो ला हटा देंगे ला आतियन्नहुम। तो तुम बता ये रही है जमा का सिगा है, इससे हमने नहीं लेना। अच्छा जी ठीक है हम तो ठीक है। जमीर है ना, ये तो वो तो जमीर था। जमीर है जी, और ये ता बता रहा है कि ये हाजिर का सीगा है, अल्लाह तो अकबर। वो गलत है, गलत हो गया मैं बिल्कुल जी टोटली जी ला असल में ये सीगा है, यहाँ पे लिखा हुआ है, देखें यहाँ पे हाँ जी ऊपर देखो। कहाँ यहाँ पे इसको छोड़ दें, यहाँ पे लाती यन्ना, असल में ला सीधा वैसे आती है, जी आता, ये है आता यू और ये जी यूता, आता आता यूता, यूता। अच्छा आता मतलब मुतकल्लिम का सीगा ये आना है ना। जी आना जी आना। आ, आ, आता यूता, ये भी हमने किए नहीं है, इंशाल्लाह हम इसको करेंगे, ये अच्छा हार्ड वाले सीगों में आता है। आता यूता आतियन्ना आतियन्ना हाँ जी, ये होगा ना ला आतियन्ना हाँ जी। तो जी यार जो बता रहा है ये इसको नून स्कीला को हटाएंगे, जी ये हटाएंगे तो ये बनेगा वाहिद आती यू था यहाँ पे, आती यू, आती यू जी ठीक आती है यू था। ठीक है, आती यू ठीक यू को हमने जबर में तब्दील किया, आता जी आती या बना दिया। जी अताया
आता या उधर नहीं है, आती या, अच्छा। आतिया, जी ठीक है। ठीक। तो उसके आगे हमने यहाँ पे ये जमीर, ये है वाहिद मुतकल्लिम का सीगा, वाहिद वाहिद मुतकल्लिम का सीगा, मुतकल्लिम का सीगा, आ से जी अलिफ से शुरू हो रहा है ना, जी वाहिद जी, मुतकल्लिम का सीगा। मुतकल्लिम का सीगा। ठीक है, ये नूनिस की, ये जो नून है उसको भी हटा दिया, हम तो जमीर हो गई, लाम को भी हटा हाँ दिया, लामे हाँ, तो फिर आती, आती यू, हाँ आती यू, आती यू, ठीक समझ गई मैं, हाँ आती फिर यू, मुतकल्लिम का सीगा, वाहिद मुतकल्लिम का। इसका पूरा जो है ना मैं आपको बना के भेजूंगी। इंशाल्लाह, जजाकल्लाह सिस्टर। उम्मा फिर लाती यन्नहुम, फिर मैं जरूर बजरूर आऊंगा, ठीक है, जी जरूर आती बजरूर आऊंगा, मिन बैनी यदीहिम, जी उनके दाएं से, व मिन खल्फिहिम, उनके पीछे से, पीछे व से। अन अयमानिहिम, उनके, सॉरी, दाएं तरफ से। दाई तरफ से बाई तरफ से, अयमान और शिमाल, दाएं और बाएं, और बाई आयदी सामने से, और खल्फिहिम उसके पीछे से, पीछे से, मिन बेशक, बैनी यदीहिम उसके सामने से, जी उसके पीछे, अईमान जो है वो दाएं, और शुमाल, शुमाल जो जी है वो बाएं बाएं। दाएं से, ठीक है। ये इस तरह है, तो यहाँ पर कुरान मजीद में ये इस्तेमाल हुए हैं। जी जी तो नेक्स्ट ले लें, मेरी बारी है। हाँ जी आ जाए, करें इसको। यहाँ पे है आलिमा यालमु, आलिमा यालमु से है हमारा ला यालमन्ना, गौर करें इसके ऊपर, हाँ, और लाम को निकाल दिया, नून को निकाल दिया, ठीक है, और मीम की जो जबर है वो बता रही है कि ये वाहिद का सिगर है, और या बता रहा है कि ये गायब का सिगा है। ठीक है, किसका बन गया? या आलमू, यालमु, या यालमु, और वो कौन सा सीगा है? वाहिद, पहला पहला ही है, वाहिद पहला पहला मुतकल्लिम। सीगा। सीगा, हाँ। आपने खुद पहचाना है, लिखा हुआ नहीं देखना, ठीक है, नहीं नहीं, वो पता चल गया था इसका, हाँ अलग वो, है, हाँ। ओके। तो इसमें ये 2 दफा इस्तेमाल हुआ है। यहाँ देखें, हम्म, वलियाकद, आप कर लें, क्या नाम है, और अलबत्ता तहकीक। हाँ जी, वलकद अलबत्ता कायदा कर लें। तहकीक फतन लदीना, हमने आजमाया उन लोगों को, मिन क़ब्लिहिम, उनसे पहले, फला यअलमन्ना मन्नल्लाहु, ताकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला जान ले, पस अल्लाह सुब्हानहू व तआला जान ले, अल्लज़ीना, उन लोगों को, सदकू, जिन्होंने सच कहा, वला यअलमन्नल कादिबीना, और वो जान ले जिन्होंने झूठ कहा। झूठे। और यहाँ पे देख लें, अल्लाह ने अपने ऊपर ये यहाँ पे हाँ, जब अल्लाह ताला आजमाता है ना, तो कैसे अल्लाह जरूर जरूर जान लेगा, जी जानता है। तो अल्लाह ताला तो जरे को भी जानता है ना। बेशक यहाँ पर बेशक डरने वाली बात ये है कि अल्लाह ताला, अगर हम सच्चे हैं ना, तो अल्लाह ताला हमारे छोटे से सच को भी जानता है, बेशक और अगर हम झूठे हैं तो हमारे छोटे से छोटा झूठ भी तो जानता भी है। जानते हैं, हाँ। बेशक। अल्लाह ताला जरूर नेक्स्ट जान मैं ले। ट्राई करूं। जी, खत्म हो गए, खत्म हो गया, अच्छा अच्छा। बुक में खत्म हो गए हैं। तो ये आपकी बुक में से तो मैंने लिया था। फिल्म दारी में तकीद वो तो है। एक है, हम्म, अगर आप वला नस्बिरन्ना, वला नस्बिरन्ना करें, अच्छा, वाला लाम तो वही आ गया ना, ताकीद वाला, और नस भी रन्ना में नून से हो गया, हमें पता चल गया कि ये जमा का सीगा है और मुतकल्लम का सीगा है, और रन्ना, हाँ नहीं बस ठीक हो गया, और आखिरी नून जो तशदीद वाला, उससे हमें पता चल गया कि ताकीद के लिए। सो ये होगा जमा, मुतकल्लम और ताकीद के लिए। कोई जमा चीज गलत? मुतकल्लिम, नहीं नहीं ठीक है, जमा मुतकल्लिम, हाँ बस। ठीक है। नून यहाँ पे जेर को अगर हम पेश देंगे तो नस्बी, ओके। नस्बिरु, नस्बिरु है ना। जी तो नस्बिर हो गई। अच्छा, ये मैं आपको 5 सीखे जैसे बता रही हूँ, सबरा यस्बिरु है ना, हम्म, यस्बिरु, ठीक है। अब यस्बिरु के आपने 5 सीखे देख लें, यस्बिरु, हम्म, तस्बीरु, तस्बीर, फिर दोबारा आता है एक, ये मोनस के लिए आता है, फिर ये हाजिर का तस्बीर, सीगा आता है, तस्बीरु वाहिद मुजक्कर हाजिर का सीगा आता है, फिर आता है असबिरु, नस्बीर, असबिरु, नसबिरु। नस्बीर। तो ये कहाँ से आया था? ये वाला सीगा था। ये मैंने 5 सीगे उसके अलहदा कर दिए। ये जो गर्दान थी ना यस्बिरु की, उसमें से मैंने ये 5 सीगे अलहदा किए, यस्बिरु, तस्बिरु, तस्बिरु, असबिरु, नसबिरु, ठीक है।
یہ ہے واحد اچھا پیش والے جو ہیں، اچھا پیش والے جو ہیں پیش سارے والے ہے نا، ہم، واحد مذکر غائب، واحد مؤنث مونس غائب یہ مؤنث غائب، یہ میں کر دیتی ہوں، اور واحد مذکر حاضر حاضر، اور اس کے بعد ہے واحد متکلم متکلم دونوں کے لیے، واحد متکلم اور جمع متکلم جمع دونوں متکلم کے لیے۔ یہ میں نے اب دیکھیں پانچوں سیگے اس کو علیحدہ کر دیے، ٹھیک ہے۔ پھر ہم دو تو کیا سیم ہی ہے نا، وہ تصویر ہاں سیم ہے، ہاں اس میں سے یہ جو پانچ سیگے نا، اس کا جو پیش ہوتا ہے وہ تبدیل ہوتا ہے زبر میں، جی اور اس کے بعد یسبیرو یسبیرانی تھا، یسبیرانی، یہ اب نے چار سیگے علیحدہ کر لینے ہیں تسنیہ کے دنیا کے، تصبیرانی، یہ جی اس طرح بھی ہم کر سکتے ہیں، اس طرح آسانی ہوتی ہے، جی پھر تصویرانی تصبیرانی، پھر اور ایک اور مرتبہ تصبیرانی، تصویر 3 دفعہ تصویرانی تصویرانی آ جاتا ہے، تصبیرانی، ایک دفعہ یسبیرانی 3 دفعہ تصویرانی تصبیرانی، ٹھیک ہے، یہ آپ کو پتا ہے کہ اس کے بعد ہم نے جمع مذکر کے سیگے کر لینے ہیں، یسبیرونا، یسبیرونا تصویرنا اور تصبیرونا، ٹھیک ہے، تصویرون جی تصبیرونا، اور اس کے بعد ہم نے جو جمع جم مؤنث مونس غائب اور یس حاضری کر لینے، جی یس، آلنا لام کہاں سے آ گیا، او سوری یس بیرنا یصبرن یسبرنا یسبرنا اور تصبرنا، تصبرنا تصبرن یسبرنا تصبرنا اور ایک باقی رہ گیا بس ہمارے پاس، متکلم رہ گیا، ہاں وہ تو ہو گیا، وہ یہ متکلم وہ تو رہ پہلے گیا ہو گیا واحد تھا وہ واحد ایک مؤنث کا حاضر، ڈفرنٹ تھا، واحد مؤنث حاضر، ہاں وہ کیا ہے، وہ تصبیرین یس ہاں تصبیرین تصبیرین، تصویرین ہاں جی تصویرین تصبیرین، ٹھیک ہو گیا، اس طرح بھی ہم کر سکتے ہیں۔ جی اب دیکھیں جیسے میں نے یہ گردان علیحدہ کر لی، جی اس میں کیا ہے، یہ سب پیش زبر میں تبدیل کریں گے، جی یہ اس کا سب کا نون گر جائے گا، جی اس میں کیا کریں گے، یہ نون بھی گرے گا، یہ واؤ بھی ساتھ گرے گرے گا، گی نون اور اس وہ میں دونوں کچھ بھی گریں گے نہیں گرے گا، اس میں جی کچھ بھی نہیں گرے گا کیونکہ جی مؤنث ہے، یسبرانی الف اور نون لگے گا ایکسٹرا ان میں جی، تو جی تصبیرینہ اس میں یا بھی گرے گی اور نون بھی گرے گا، نون بھی گرے گا جی اور اس میں ہم نے ایکسٹرا پلس الف لگائیں گے، الف اور لگائیں نون اور گے ہاں نون ساکن نون نون سکینہ لگا دیں گے، نون سکیلا جی ٹھیک ہے، اور نون سکیلا الف کے بعد زیر والا لگے گا، ٹھیک جی ہے، جی یہاں کے پیش ہے تو ہم نے اس کے آگے نون سکیلا لگائیں گے زبر والا، جی سکیلا زبر والا، یسبرن یہاں پہ یہ نون گرے گا، یہ والا نون گر جائے گا، الف ہے تو نون سکیلا ہمارا زیر والا، زیر والا لگے گا نون سکیلا زیر والا، نون سکیلا سے زیر والا، نون سکیلا زیر والا، زیر پر یہاں پہ یہ پیش ہٹ جائے گا، زبر میں بدل جائے گا، جی اور نون سکیلا یسبرن لگا دیں گے زیر والا، یسبرن زیر یسبرن والا نہیں، زبر رن والا، سوری سوری، زبر والا، زبر والا ہوگا یسبرن زبر والا، اور یسبرن سب کے شروع میں لگا دیں گے لام مفتو، لام تاکید، یس آئی لام سمجھ میں تاکید جی نہیں آئی ابھی تک، الحمد بس للہ تھوڑی آگے تھوڑی تھوڑی آ گئی ہے آپ کے ساتھ کرتے رہے تو آ جاتی ہے، پہلے سے اکیلے بہتر بیٹھے تو تھوڑا مشکل لگتا ہے اس کی گردان بنا کے آپ کو بھیجیں کسی کی، پھر میں غلطیاں نکالنا پھر کس طرح ہاں انشاءاللہ کہ نیکسٹ ویک جو میں نے جملے دیے تھے ہم اس کو کریں گے، ٹھیک ہے، انشاءاللہ انشاءاللہ۔ وہ کافی ہارڈ ہے، وہ ابھی ہارڈ سے ٹرائی کیے تھے، وہ مشکل لگ رہے تھے کافی مشکل ہے کوئی بات نہیں، کر دیں گے اس کو، انشاءاللہ اس کو اس لیکن کا آج کافی کھلا ہے، آج کافی پتہ چلا ہے ہاں فرج اس جی کا آسان طریقہ میں آپ کو بتاؤں، سب سے پہلے آپ اس میں سے دیکھیں کیا لفظ کی بات ہو رہی ہے، جی بالکل پتہ نہیں کہاں پہ آپ ٹھہرے ہیں، پتہ نہیں، میں دیکھتی ہوں اگر کوئی ایک جملہ، ویسے ٹائم تو ختم ہو گیا ہمارا، وہ کدھر ہے؟ ایک جملہ اگر بتائیں کوئی، اچھا ٹھہر جائے، میں آپ کو بتاتی ہوں پھر آپ نے کیسے کرنے ہیں، اچھا میں بتاؤں پہلا جملہ کون سا تھا؟ پہلا کون سا جملہ ہے، اچھا میرے آگے، اب دیکھیں ہم اب ضرور بضرور اپنی کتاب کتاب پڑھیں، پڑھیں گے اب جی یہ سب سے پہلے اس آپ کیا کریں کہ ضرور بضرور کو ہٹائیں، جی اچھا ہاں ہم سب سے سادہ جملہ بنائیں، ہم کتاب پڑھیں گے،
किताब पढ़ेंगे, हम किताब पढ़ेंगे। तो आपने क्या करना है, पढ़ने की अरबी क्या आती है? क़रा। करा करा क़रा करा यक़राउ, जी यक़राउ लिखना है आपने। जी यक़राउ हम तक ले जाना है, इसका मतलब है 14वां सीगा लेना है। जी नक़राउ, ठीक है, नक़राउ। क़रा यक़राउ था, यक़राउ, तक़राउ, तक़राउ, अक़राउ, नक़राउ, ठीक है। अब हमारा हो गया नक़राउ, हम किताब पढ़ेंगे, किताब की बात नहीं, हम पढ़ेंगे। आगे देखते हैं, नक़राउ, नक़राउल किताबा, नक़राउल किताबा, हम किताब को पढ़ेंगे, ठीक है, जी हमारा ठीक जो है किताब है। जी नक़राउल किताबा। जी नकरउल अब किताब अब आपने क्या करना है, जरूर तकीद लगानी है। लाम लगा नकराऊ तकीद के ऊपर, नकराऊ के ऊपर क्या लगाएं, लाम या मफ्तू लगाएं, और जी ऊ जो है उसको जबर में तब्दील करें, जबरदन और नून शकीला लगा दें। नकर लनकरा अन्ना, नकरा अल किताब या अल किताब अन्ना अल किताबा, नकरा अल किताबा आएगा, अल किताब अल किताब आएगा, अल किताब किताबा आएगा ना, अल किताब आएगा। अच्छा, अपनी किताब। अब वो कहता है अपनी किताब, हम्म, तो किताब अपनी के, अपनी भी हमने लगाना है उसमें। जी किताबी मेरी किताब क्या हो गया, किताबी। लनकरा किताब अन्ना किताबी। नकरा आप जो भी जुमला देखें उसको छोटे से छोटा करें पहले, जी ठीक सादा जुमला निकालें, जी ठीक है, इस जी तरह। इंशाल्लाह रब्बी जिदनी इल्मा। हाँ जी इंशाल्लाह। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन अल्लाहुम्मा जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरन कसीरा। नाफिया व अमलन मुतकब्बला व रिज़्क़न आमीन तय्यबा। आमीन आमीन सुम्मा सुम्मा आमीन। जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरन कसीरा। जज़ाकल्लाह आपका खैरन जज़ाकमुल्लाह। कसीरन आपका माशाल्लाह व अशहदु जज़ाकुमुल्लाह ला खैरन। इलाहा इल्ला अंता व अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल अस्र आसर इन्नल इन्नल इंसाना इंसान लफी लफी खुस्र खुस्र इल्ला लज़ीना इल्लल्लज़ीना आमनू व आमनु व आमिलुस आमिलू सालिहाति तवासौ बिल हक़ व वतवासौ तवासौ बिल हक़्क़ि वतवासौ बिस सब्र।